چھڑی دایا چھڑی چھڑی دایا توجہ اللہ علی کا سونے سائیں سائیں سار توجہ اللہ علی کا سونے سائیں سائیں سار میرے مرشد والی چھڑا جی چھڑی دایا چھڑا جی چھڑی دایا اپنی لگن لگا دے میری خودی مٹا دے میری خودی مٹا دے بس اپنی لگن لگا دے چھیڑا جی چھڑی دایا چھیڑا جی چھڑی دایا اے وجہ اللہ علی تا سونے سائیں سائیں سار وجہ اللہ علی تا سونے سائیں سائیں سار میرے مرشد والی تا چھڑی دایا مسرو وصیت کوئی تیرا نہ ذکر چھوٹے مسرو وصیت ہو کوئی تیرا نہ ذکر چھوٹے مسرو وصیت ہو کوئی تیرا نہ ذکر چھوٹے کوشش کرے بندہ کوشش کرے کہ ہر وقت ذکر کرے, اور یہ ذرا مشکل ہے نا, ظاہر ہے مشکل چیز ہوتی ہے. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ قرآن نے بھی اس کو بیان کیا ہے کہ جب تو بھول جائے اور یاد آئے تو اللہ کا ذکر کرے. اگر بھول گیا اور یاد آئے تو اللہ کا ذکر کرے. بندہ فوراً خیال جائے نا کہ میں فارغ بیٹھا ہوں کوئی کام ہی نہیں, تو فوراً اللہ کا ذکر شروع کرے. اور ذکر صرف اس کو نہیں کہتے کہ ہم اللہ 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 زبان سے کریں, صرف یہی ذکر نہیں. ذکر اس طرح بھی ہوتا ہے کہ زبان سے آواز نہ نکلے, منہ سے آواز نہ نکلے, اور بندہ اپنی سانس کی نگہبانی کر لے, اور جب سانس اندر جائے تو کہے اللہ, باہر جائے تو ہو. اچھا ذکر صرف یہی نہیں ہوتا, نماز بھی اللہ کا ذکر ہے, روزہ بھی ذکر ہے. کسی کو مسکرا کے دیکھ لیا نا پیار سے, تو حدیث پاک میں آتا ہے یہ صدقہ ہے. اور چونکہ یہ اچھی بات ہے, رب کو پسند ہے, محبوب کو پسند ہے, یہ بھی ذکر ہے. تو ذکر صرف یہ نہیں ہوتا. بندہ جب خاموش بیٹھا ہو تو خاموشی سے بہتر ہے کہ بندہ غور کرے, فکر کرے, کسی بھی ایک آیت کو لے لے, اس کا مراقبہ کرے, اس کے بارے میں غور کرے. ورنہ کم از کم اتنا ہی بندہ کر لے کہ بندہ بیٹھا ہوا ہو تو سانس اندر جا رہی ہے تو کہے اللہ, باہر جا رہی ہے. یہ آہستہ آہستہ جب عادت کریں گے انشاءاللہ, اور عادت جب ہو جائے گی تو پھر زندگی کا لطف ملے گا. اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق دے. یہ سب باتیں جو میں آپ کو کہتا ہوں, آپ کو نصیحت کرتا ہوں, ان تمام باتوں میں اپنے نفس کو بھی نصیحت کرنا شامل رکھتا ہوں, میں اپنے آپ کو بھی نصیحت کرتا ہوں. اللہ ہمیں کثرت سے اپنا ذکر نصیب فرمائے. یہی شعر میں اسی چیز کا بیان موجود ہے کہ مصروفیت ہو کوئی تیرا نہ ذکر چھوٹے, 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 اپنا تو حق سکھا دے, اپنا تو حق سکھا دے, لگن لگا دے. چھیڑا جی چھڑی دایا, چھیڑا جی چھڑی دایا, وجہ اللہ علی تا سونے سائیں سائیں سار, وجہ اللہ علی تا سونے سائیں سائیں سار.
تیرے مرشد مشیتا چھیڑا جیڑ چھڑی دایا چھیڑا جیڑ چھڑی دایا چھیڑا جیڑ چھڑی دایا ایسا ہوں میں خود سے خود کو نہ ڈھونڈ پاؤں ایسا گمان خود سے خود کو نہ ڈھونڈ پاؤں ایسا میں خود سے خود کو نہ ڈھونڈ پاؤں ایسی بنا بقا دے ایسی بنا بقا دے اپنی لگ لگ دے چھیڑا جیڑ چھڑی دایا چھیڑا جیڑ چھڑی دایا وجہ اللہ والی تاوی سونے سائیاں والی سار وجہ اللہ والی تاوی سونے سائیاں والی سار میرے مرشد مشیتا چھیڑا جیڑ چھڑی دایا چھیڑا جیڑ چھڑی دایا قلبی و روحی سری افاق پیو سوری یہ روح کے لطائف کھلاتے ہیں یہ روح کے لطائف کھلاتے ہیں لطائف کھلایا جاتا ہے یہ جب روشن ہوتے ہیں تو اپنا کام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے لطائف روشن فرمائے اللہ تعالیٰ ایک ایسی کوئی ہستی عطا فرما دے جو ایک نظر ڈالے ایک نظر ڈالے اور سارے روشن ہوتے کیونکہ یہ تو کرم کی باتیں ہوتی ہیں توجہ کی باتیں ہوتی ہیں اور توجہ سے ہی تو بات بنتی ہے اب توجہ میں گفتگو کروں تو بڑا وقت لگ جائے گا کہ توجہ کسے کہتے ہیں توجہ کسے کہتے ہیں اللہ توجہ نصیب فرمائے سلطان باہو فرماتے ہیں کہ جن عشق حق پایا منہ کچھ نہ اناوڑ ذکر فکر وچ رہن ہمیشہ دم نو قید لگاوڑ قلبی روحی سری سوری اخفا خفی کماوڑ میں قربان اونا تو باہو جڑے اکس نگاہ جگاوڑ قلبی روحی سری اخفا خفی سوری مولا انہیں جگا دے مولا انہیں جگا دے اپنی لگ لگ دے چھیڑا جیڑ چھڑی دایا چھیڑا جیڑ چھڑی دایا وجہ اللہ والی تاوی سونے سائیاں والی سار وجہ اللہ والی تاوی سونے سائیاں والی سار میرے مرشد مرشد چھیڑا جیڑ چھڑی دایا چھیڑا جیڑ چھڑی دایا مولا عبید کو بھی قلب سلیم دے کر مولا عبید کو بھی قلب سلیم مولا مولا عبید کو بھی قلب سلیم دے کر حق آشنا بنا دے کامل اسے بنا دے اپنی الگ الگ دے چھیڑا جیڑ چھڑی دایا چھیڑا جیڑ چھڑی دایا وجہ اللہ والی تاوی سونے سایاں والی سار وجہ اللہ اللہ شاہ والی تاری میرے پیرا والی تاری میرے پیرا والی تاری وجہ داتا والی تاری وجہ داتا والی تاری وجہ خواجہ والی تاری وجہ خواجہ والی تاری میرے
مرشد مرشدوا چھیڑو چھیڑ چھیڑوا چھیڑو چھیڑ چھڑی آلہ حضرت والی داری آلہ حضرت والی داری آلہ حضرت والی داری چھیڑو چھیڑ چھڑی دیا چھڑی دا خدا تجھے کسی تو چھیڑو چھیڑ چھڑی دیا چھیڑو چھیڑ چھڑی دیا ہر بچے بچے والی سونے سائیں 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 غوث اعظم والی تاری شاہ جہاں والی تاری پیر پیر والی تاری میر میر والی تاری بچے داتا والی تاری بچے خواجہ والی تاری آلہ حضرت والی تاری آلہ حضرت والی تاری میرے مرشد والی تاری چھیڑو چھیڑ چھڑی دیا چھیڑو چھیڑ چھڑی دیا چھیڑو چھیڑ چھڑی دیا